और सबसे पहले आपको बताएं कि तालीमी बोर्ड ने 23 अप्रैल को होने वाले इम्तहानात मुलतवी कर दिए हैं। 23 अप्रैल को 2 शिफ्टों में 9 मज़ामीन के इम्तहान होने थे। सेक्रेटरी हायर एजुकेशन का कहना है कि मुलतवी होने वाले इम्तहानात अब 15 मई को होंगे। इससे कबल ज़िम्न इंतखाबात की वजह से 20 और 22 अप्रैल के इम्तहानात भी मुलतवी किए गए थे। इसी पर मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ आतिफ परवेज से। जी आतिफ, बताइएगा। जी, हुकूमत की जानिब से कल जो है लाहौर में मुकामी छुट्टी का ऐलान किया गया है, जिसको देखते हुए लाहौर तालीमी बोर्ड की जानिब से लाहौर डिवीजन में इम्तहानात जो इंटरमीडिएट पार्ट 2 के थे उनको मुलतवी कर दिया है। 23 अप्रैल को शेड्यूल इम्तहानात थे उनको मुलतवी किया गया है। पहली शिफ्ट में 6 मज़ामीन के इम्तहानात होने थे। इसमें इस्लामिक हिस्ट्री पार्ट 1, इस्लामिक हिस्ट्री पार्ट 2, हिस्ट्री ऑफ मुस्लिम इंडिया, हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड, इस्लामिक हिस्ट्री एंड कल्चरल ऑप्शन जो है ये सुबह के वक्त में इम्तहानात होने थे। दूसरी शिफ्ट में जियोग्राफी, क्लिनिकल पैथोलॉजी एंड क्रिमिनोलॉजी टाइम, इसके साथ साथ बेसिक मेडिकल साइंस के जो मज़ामीन के इम्तहानात दूसरी शिफ्ट में होने थे अब इनको मुलतवी कर दिया गया है और इनकी नई तारीखें जो हैं उसके मुताबिक 15 मई को ये इम्तहानात जो मुनक्किद किए जाएंगे। इसके साथ कल जो फिजिक्स का अमली इम्तहान शेड्यूल था उसको भी मुलतवी कर दिया गया है और बाकायदा इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इससे कबल 20 और 22 अप्रैल को जो केमिस्ट्री और इसके साथ अंग्रेजी मज़मून का जो इम्तहान होना था उनको भी मुलतवी किया गया था और ये मुलतवी होने वाले इम्तहानात जो हैं वो 23 और 25 अप्रैल को 23 और 25 मई को मुनक्किद होने हैं। तो बाकायदा तौर पर मुकामी छुट्टी की वजह से अब इन इम्तहानात को मुलतवी कर दिया गया और इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। बहुत शुक्रिया आतिफ, आप अपडेट कर रहे थे। और अभी आपको बताएं कि डीआईजी ऑपरेशंस मोहम्मद फैसल कामरान ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया है। अमले ने इस्तकबाल किया और फूलों के गुलदस्ते पेश किए हैं। मोहम्मद फैसल कामरान का ताल्लुक पाकिस्तान पुलिस सर्विस के 36 कॉमन से है। लाहौर तैनाती से कबल मोहम्मद फैसल कामरान डीपीओ सरगोदा के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। डीआईजी ऑपरेशंस का कहना है कि इंसाफ की फराहमी के लिए कानून की अमलदारी को यकीनी बनाया जाएगा। मुजाहिद लतीफ़ से तफसीलात जानने के लिए बात कर लेते हैं। जी मुजाहिद। हाँ जी, बिल्कुल। नए तैनात होने वाले डीआईजी ऑपरेशन मोहम्मद फैसल कामरान ने अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया है और फैसल कामरान ने अपने ओहदे का चार्ज संभालते ही जो अपना अमला था उससे मुलाकात की और उनको अपनी तरजीहात के बारे में भी बताया। इस मुलाकात में डीआईजी ऑपरेशन जो लाहौर में तैनात हुए हैं फैसल कामरान, उनकी जानिब से यह कहा गया कि सजा और जजा का अमल बड़ी तेजी से उस पर अमल दरामद किया जाएगा और उनका ये भी कहना था कि लाहौर में जो अमन व अमान की सूरत हाल है उस पर फौरी तौर पर काबू करना उनकी तरजीहात में शामिल है। उनका ये भी कहना था कि वज़ीर आला पंजाब के विजन के मुताबिक शहर लाहौर में और शहर लाहौर के रहने वाले वासियों को इंसाफ फराहम करने की कोशिश की जाएगी। उनका ये भी कहना था कि हर आम और ख़ास के लिए उनके ऑफिस के दरवाजे खुले हुए हैं और किसी को भी नाइंसाफी की अगर कोई शिकायत हो तो वो उनके पास आ सकते हैं। मोहम्मद फैसल कामरान का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान पुलिस सर्विस के 36वें कामन से है और मोहम्मद फैसल कामरान का शुमार प्रोफेशनल और तजर्बाकार क्राइम फाइटर अफसरान में जो है वो होता है। और लाहौर में तैनाती से कबल मोहम्मद फैसल कामरान डीपीओ सरगोदा के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे। मोहम्मद फैसल कामरान इससे पहले डीपीओ सियालकोट और डीपीओ भावलपुर भी रह चुके हैं। डीआईजी ऑपरेशन मोहम्मद फैसल कामरान के दफ्तर के अमले से बाज़ाब्ता मुलाकात हुई है और अपनी तरजीहात के बारे में भी उन्होंने बताया है। जी ठीक है मुजाहिद, बहुत शुक्रिया, आप तफसीलन अपडेट कर रहे थे। एलडीए रिकॉर्ड की शिफ्टिंग का ये मामला है। हाउसिंग डायरेक्टोरेट्स को रिकॉर्ड कंप्यूटराइज की जिम्मेदारी देने का फैसला कर लिया गया है। एलडीए स्कीमों के रिकॉर्ड की शिफ्टिंग आईटी और शिफ्टिंग डायरेक्टोरेट को तफवीज़ कर दी गई है। डीजी एलडीए ने हाउसिंग डायरेक्टोरेट्स को टीमें फराहम करने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। इसी पर हमारे साथ मौजूद हैं ज़ैनुल आबिदीन, मज़ीद तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी बताइए ज़ैन। ये एलडीए के ज़ेर इंतज़ाम जो हाउसिंग सोसाइटियाँ हैं उनमें फ्रॉड को ख़त्म करने के लिए और एलडीए को मसूल होने वाली दरख्वास्तों की जल्द अज जल्द इंजाम दही के लिए एलडीए के तमाम रिकॉर्ड की शिफ्टिंग का फैसला किया गया है और इसी तनाजुर में
LDA میں ہاؤسنگ 11 کے نام سے ایک شفٹنگ ڈائریکٹوریٹ بھی تشکیل دے دیا گیا، لیکن اب یہ ریکارڈ کی انٹریاں جلدی کرنے کے لیے اور ریکارڈ کو کمپیوٹرائز کرنے کے لیے LDA انتظامیہ کی طرف سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ ریکارڈ شفٹنگ کی جو ذمہ داری ہے وہ متعلقہ ڈائریکٹوریٹ کو ہی تفویض کر دی جائے۔ اسی تناظر میں پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر 2 ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹس ہیں، ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹ 2 اور ہاؤسنگ ڈائریکٹوریٹ 6۔ ان دونوں کے زیر انتظام آنے والی جو اسکیمیں ہیں ان کی شفٹنگ کی ذمہ داری متعلقہ ڈائریکٹوریٹ کو ہی تفویض کی گئی ہے۔ DG LDA نے شفٹنگ کی ٹیمیں متعلقہ ڈائریکٹوریٹس کو فراہم کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ یہ شفٹنگ کی ٹیمیں متعلقہ ڈائریکٹوریٹ میں بیٹھ کر ہی جو پلاٹوں کی انٹریاں ہیں وہ کریں گی، اور اس کے بعد جو تمام تر ریکارڈ ہے وہ شفٹنگ ڈائریکٹوریٹ کو بھیج دیا جائے گا۔ اس سلسلے میں ماڈل ٹاؤن ایکسٹینشن، گلشن راوی، فیصل ٹاؤن اور ٹاؤن شپ کا ریکارڈ یہ ان کے ڈائریکٹوریٹ میں ہی شفٹ کیا جائے گا۔ پائلٹ پروجیکٹ کی کامیابی کے بعد تمام ہاؤسنگ جو ڈائریکٹوریٹس ہیں ان میں جو شفٹنگ ٹیمیں ہیں وہ تعینات کی جائیں گی۔ ٹھیک ہے زین، بہت شکریہ۔ پنجاب حکومت نے سنگل یوز پلاسٹک بیگز کی حوصلہ شکنی کا عندیہ دے دیا ہے۔ پنجاب پلاسٹک بیگ مینوفیکچررز ایسوسی ایشن کے عہدیداران کی محکمہ تحفظ ماحولیات کے افسران سے ملاقات ہوئی ہے۔ سنگل یوز پلاسٹک بیگ پر قانون سازی پر تبادلہ خیال بھی کیا گیا ہے۔ اسی پر مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عبدالقادر سے۔ جی بتائیے۔ جی بالکل، محکمہ ماحولیات پنجاب کے ہیڈ آفس کے سامنے پلاسٹک بیگ مینوفیکچررز کے جو فیکٹریوں میں کام کرنے والے مزدور ہیں ان کی جانب سے جو ہے وہ احتجاج کیا گیا۔ یہ علامتی احتجاج تھا کہ سنگل یوز پلاسٹک بیگ کے حوالے سے جو ہے وہ قانون سازی کی جائے، اور اس حوالے سے پنجاب پلاسٹک بیگ مینوفیکچر ایسوسی ایشن کے وفد نے ڈائریکٹر جنرل محکمہ ماحولیات پنجاب اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر اعلیٰ افسران سے ملاقات کی، جس میں پلاسٹک بیگ پر قانون سازی کے حوالے سے جو ہے وہ مختلف امور پر بات کی گئی۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایسوسی ایشن کے صدر جہاں زیب جیلانی ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہی سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں جیلانی صاحب یہ بتائے گا کہ آج جو ہے وہ آپ کی میٹنگ ہوئی سنگل یوز پلاسٹک بیگ کے حوالے سے جو قانون سازی، آپ کے مطالبات کیا ہیں؟ جی سب سے پہلے گورنمنٹ کو سب سے پہلے ہم نے بتایا کہ اس میں 20 لاکھ لوگ وابستہ ہیں ڈائریکٹ جو اس میں مزدور کام کرتے ہیں، تو سنگل یوز بیگز ختم ہونے چاہیے۔ اس میں ہم ان کے ساتھ گورنمنٹ کے مکمل ساتھ ہیں۔ ابھی جو سنگل یوز بیگ کی ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے کہ 15 مائکرون سے جو باریک بیگ ہوتا ہے اس کو سنگل یوز بیگ کہا جاتا ہے۔ اس کو موٹا کر لیا جائے تاکہ بیگ کم استعمال ہو، جو استعمال ہو بار بار استعمال ہو، اور گورنمنٹ اس پہ ہمارے ساتھ مطالبات پہ ہمارے ساتھ ایگریڈ ہے، اور اس کی قانون سازی کی جا رہی ہے تاکہ سنگل یوز بیگ ختم کیا جائے۔ وہ بیگ جو بار بار استعمال ہو سکتا ہے اس کو قانون بنا کے اس کی انڈسٹری بھی تاکہ چلتی جائے اور ماحول بھی بہترین جائے۔ جی اس طرح ابھی جو سندھ میں قانون بنا ہے، ابھی 1 جنوری 2024 کو 30 مائکرون کا بنایا ہے، اس کو ڈبل کر دیا، جس سے اوبیسلی آپ کی کنزمپشن بہت ریڈیوس ہو جائے گی، بار بار استعمال ہو جائے گا۔ تو ہم نے گورنمنٹ کو پرپوز کیا ہے کہ سندھ والا قانون 2024 والا جو ہے 30 مائکرون کا، اس کو امپلیمنٹ کیا جائے تاکہ انڈسٹری بھی چلتی رہے۔ لیکن اس میں ایک اور بات جو ہم نے DG صاحب کو بولی کہ اس کی ہم سوشل میڈیا پہ کیمپین کی جائے تاکہ بیگس کو کم یوز کیا جائے تو اس کا ڈسپوز صحیح کیا جائے، اس کو کوڑوں میں مت پھینکا جائے، گلیوں میں مت پھینکا جائے، اس کو صحیح ڈسپوز کیا جائے تاکہ اس کو ریسائیکل کر کے دوبارہ ری یوز کر کے کچھ اور پروڈکٹ بنایا جائے۔ جی بالکل، آپ نے جہاں زیب جیلانی کی گفتگو سنی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ حکومت کے ساتھ جو ہے قانون سازی کے حوالے سے آج جو ہے ملاقات ہوئی تھی، اور اس حوالے سے یہ بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو سنگل یوز پلاسٹک بیگ ہے اس کی موٹائی کو جو ہے بڑھایا جائے، 15 مائکرون سے 30 مائکرون کر دیا جائے تاکہ کم سے کم جو ہے اس کا استعمال ہو، اور جتنا پلاسٹک بیگ موٹا ہوگا اتنا ہی اس کا استعمال جو ہے وہ متعدد بار کیا جا سکے گا۔ اور آج جو ہے میٹنگ ہوئی تھی، اس میں جو ہے وہ اسٹیک ہولڈرز کے بھی تمام جو ہیں وہ مطالبات سنے گئے ہیں، اور اس قانون سازی کے حوالے سے فردر بھی ملاقاتیں جاری رہیں گی، اور سنگل یوز پلاسٹک بیگ کے حوالے سے قانون سازی پر محکمہ ماحولیات جو ہے وہ اپنی رائے بھی دے گا۔ جی شکریہ عبدالقادر۔ ملک میں مہنگائی کے خلاف ہائی کورٹ میں دائر آئینی درخواست پر سماعت۔ عدالت نے پنجاب حکومت سے پرائس کنٹرول کے نئے قانون سے متعلق پیش رفت رپورٹ بھی طلب کر لی ہے۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد اشفاق۔ ملک میں جاری مہنگائی کی لہر پر کنٹرول کرنے کا معاملہ۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے شہری منیر احمد کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں ملک میں جاری مہنگائی کے اقدام کو چیلنج کیا گیا اور موقف اختیار کیا گیا کہ ملک میں جاری مہنگائی پر حکومت کنٹرول کرنے میں ناکام ہو چکی ہے۔ چیزوں کی قیمتوں میں آئے روز اضافے سے عام آدمی پریشان ہے۔ عدالت شاید ضروریہ کی قیمتوں پر کنٹرول اور ملک میں جاری مہنگائی کم کرنے کا حکم دے۔ دوران سماعت وفاقی حکومت کے وکیل عدالت میں پیش ہوئے بتایا کہ مہنگائی کنٹرول کرنا اب صوبائی حکومتوں کی ذمہ داری ہے، اس میں وفاقی حکومت کا کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ اس پر عدالت نے ریمارکس دیے کہ پرائس کنٹرول کا پرانا قانون تو ختم کر دیا گیا تھا، پھر اب کیا پنجاب قانون کے بغیر چل رہا ہے؟ عدالت نے صوبائی حکومت سے نئے پرائس کنٹرول قانون سے متعلق پیش رفت پر رپورٹ طلب کر لی۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔